बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन्जमंगा टॉपिक थी देगा पेनिसिलिन एंटीबायोटिक्स का नाम थी दे। पेनिसिलिन लंबे को बदल से उसको ची एंटीबायोटिक्स इसलिए एंटीबायोटिक्स थे। अगर ड्रग ची अगर जमुन सदा द माइक्रो ऑर्गेनिज्म से ग्रोथ स्टॉप कई या बैक्टीरियल सेल या माइक्रो ऑर्गेनिज्म सेल के आधार के लिए न देखा मुंगा सो एक एंटीबायोटिक्स हुई न दुआ खबर बिता हो जाए या ग्रोथ स्टॉप पे आगा अगे तमंगे सब यू स्टेटिक जो द बैक्टीरिया सेल ग्रोथ स्टॉप पे अगे तमंगे सब यू बैक्टीरियल स्टेटिक कम द बैक्टीरिया सेल्स किलिंग पे अगे तमंगा बैक्टीरियोसाइडल नो पेनिसिलिन बैक्टीरियोसाइडल एंटीबायोटिक्स द बैक्टीरिया सेल्स से किल कई नो दे तमंगा बैक्टीरियोसाइडल बोल पर कम तरीका मने कई सेलवाल सिंथेसिस लास्ट स्टेज ने ट्रांसपोर्टेशन या क्रॉस लिंकेज आगा स्टॉप कई इनहिबिट कई नो बैक्टीरियोसाइडल शुरू बैक्टीरियो बैक्टीरियोसाइडल बल सेलवाल सिंथेसिस प्रॉपर्टी सेलवाल सिंथेसिस इनहिबिटर बल तक केमिकल स्ट्रक्चर के होंगे दियो गुरु नबदे के बीटा लैक्टेम रिंग होते देशी दादा पेनिसिलिन बेसिक स्ट्रक्चर दें पदे की द रेड कलर चिकम दे रेड कलर की दे पिक्चर की ओगोरे द रेड कलर रिंग चिकम दे द बीटा लैक्टेम रिंग दे हिसाब में दे तमंगा बीटा लैक्टेम के बारे में मैकेनिज्म अपेक्षित खबर हो पड़ा चे दस चे सेलवाल सिंथेसिस इनहिबिटर सेलवाल को गुरु जी चाहता होते ग्राम पॉजिटिव ब्यूटी के लिए और ग्राम नेगेटिव ब्यूटी के लिए द्वार को कहूंगा गुरु ग्राम पॉजिटिव ब्यूटी द दी लिपोपोलीसेकेराइड और द सेल मेम्ब्रेन पर मंस की कम द स्पेस के दे दी तमंग सोयो पीरीप्लाज्म नो पर ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के द सेलवार उन पदल पीरीप्लाज्मिक स्पेस के प्रोते ठीक है वो सेलवार किसी से नहीं दास के दे मेमोरी में दो म्यूरिन पेप्टिडोग्लाइकेन किसी रोल दे दा म्यूरिन पेप्टिडोग्लाइकेन दे बेसिकली शुगर वाले दूध से ग्लाइकेन पता और मान के देखिए मौजूद थी दुआ याओ द एन एसिटाइल म्यूरामिक एसिड हो एन एसिटाइल म्यूरामिक एसिड का हम अगर नेम लिखो एन एसिटाइल और दाबल नेक या एन ए जी एन एम एन एसिटाइल ग्लूकोस टर्मिनल एन एसिटाइल म्यूरामिक एसिड बनता एन एसिटाइल ग्लूकोसानी दात वाड़ा पर आपस के चिदयो बल सर रायोजी अगर ग्लूकोसाइड एक बार में औ चिकना पल्ले की दयो बल सर आयो जे बेकार दयो
نيم دبل نيك دس دالاندي واقعا فدي لير سكين دي لير ستراكتر كي فدي ستراكتر موجود دي فأباس كي تداد غرلا دا يوم بلسان لينك دي آغي تاو جلوكوسيريك بارن او چیدہ دھوڑا کراس لنکیج کی کراس لنکیج آج دی پیپرائی پاہ دھوڑا یو گلوکوسیڈک اور دا پیپرائی پاہ دا سیلولر لیول بنیو کوئی دا بیٹیریل سیل دینا گیشا پیرا سیلوار دا سیلو زوم کی دا سیل دا سیل سٹرکچر پرستا پیلاوی پینسیلین یو بل لگتا ہے چی دات چھلے افیکٹیو اگین ریپیڈیلی ڈیوائیڈن سے ولی چی کل اپی پیریل سیل کے ڈیوائیڈ کی کی ڈاو داگی لگے جا پیرا سیلوال سیل ممبرین اور سیلوال آسو نوشی بھی دا بے کار مکی زکر لگے چی دات سیلوال سینتیسیس انہیبیشن کے سینتیسیس جوڑیو دینے پیگی اور بس سینتیسیس کسی شے آخری لاسٹ کراس لنکیج ट्रांसपेप्टाइडेज का तजक वो यूज द ट्रांसपेप्टाइडेज एंजाइम द वजह की ट्रांसपेप्टाइडेज द सिंथेसिस सिल्वा सिंथेसिस आखिरी स्टेप क्रॉस लिंकेज तो दस लोग की जा क्रॉस लिंकेज द ट्रांसपेप्टाइडेज एंजाइम की दी तब फिर सो यू पी बी पी पेनिसिलिन बाइंडिंग प्रोटीन चाहता प्राप्त है सेल मेम्ब्रेन ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन होता है ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन दस पसेर के सेल मेम्ब्रेन के बाद है पीबीबी पेनिसिलिन बाइंडिंग प्रोटीन काम ले आती है कि भागे के दाया उधर से सेल डिवाइड हो प्रोटीन के सेल डिवाइड हो धागे ना क्या करा सेल बार जुड़ी का पता लिंक दे बोल ना सेल बार जुड़ी दल तक ही ट्रांस पेप्टाइडेज एंजाइम इंडिकेटिव आस्था دا ٹرانسپیپٹائڈیز انزائم ٹھیک شو دا سائٹوپلازم نا دا سیل باہر آو تو دا سیل نا گیر جا پیرا جب کی دا نیم اور نیلو سیلوال نا سیلوال جوڑائی گیر جا پیرا دا سیل نا جب کی دا سا ٹرانسپیپٹائڈیز انزائم موجود دی سیل میبرین نا آرام دا سیل کی کراس لنکیج دی دا دی سرا سر دا دل دا ہوں چیزن مطلب مالیکیو دی अमीनो एसिड वाला है, दा अमीनो एसिड दिल तो होगी, दस, दा दी वाला दस है ना, दी वाला दस है, दा थोड़ा देखो बस रोड़ा होगी, सब बांध के देखो, दा ट्रांसपेप्टाइडेज एंजाइम राशन, और उसे चलो कि दा दी वाला सब फिर दा दी सारा वाला टेंस की होती है, वहाँ उसके बांध जोड़ की, बांध में उसका बांध जोड़ की Да, за комбат, не за красный кезуш. Да, за его шум, да. За красный кезуш. За красный кезуш. Дай парни руку, ты зеки, ты сам к вам дагады, да дай парни руку. Да дай вам бар джор. Это инфекция. Бактерия, в ухпал дагады пара, в ухпал груп кели, дагады гудам да пара, дага груп се, ага хатарнак. Зака че, мазаб, пас се, люди ки замок аргар димеч, кори тишу димеч, кей, пени, темпрейчер, варсарай, انفیکشن سرا انفلامیشن کی نورمال کیسے کو دا بیکٹیریا سے ڈیوائیڈ کی گئی دینے کے جاتے ہیں دسی ورنہ دینے کے جاتے ہیں جوڑی من کیسے کو دا چین سٹاپ کو دا گروتھ آف سٹاپ کو سلوا مولے نور چل نہ راجی نور ٹیبیٹک نشتا یا مولے نور دغن نہ راجی من کیسے چل کو ہوئی سلوا پر اس گروتھ سلوا سے دس ورا سٹاپ کی نو سے چل ہوشی دا فل گروتھ سٹاپ کی سلوا بس नमक पेनिसिलिन एंजाइम अदा एंटीबायोटिक पेनिसिलिन एंटीबायोटिक अगर से चल दल दा जो कम दा मौजूद जी दा एंटीबायोटिक दा नहीं पास सकते हैं द दिस स्ट्रक्चर आउ द बीटा लेक्टिन बर्रेन ची का मौजूद थी द दिस स्ट्रक्चर योशन पर दी वजह में जो आपन कार कर रही द बीटा लेक्टिन द एंटीबायोटिक राशि पर पेनिसिलिन एंटीबायोटिक The penicillin antibiotic structure.
داراشي بدي سبستريت باندې دلتا بدي انزيم باندې دلتا جي لدي دا سي سكي دا بنا دي كم تيك يو سايت كو اغي بلا نو دا بمون كي تيزي دا سي با دا كراس لينكيج وان بيكي كراس لينكيج وان نشي كوي تي دا كراس لينكيج نشي كوي سيلوار سينتيسيس نكي سيلوار سينتيسيس نكي بكتيريال سيل دي ردينا غير شافيرا سيل ميمبرين ردينا باسي سيلوار سي سيلوار جوڑ لشو دا كراس لينكيج نه دیشه صحیح سیلوار نه دیشه د ندی ته اوس سره مطلب فلوئید راغلا یا د ندی مطلب دا غروت کې نو د سیل ممبرین دومره صلاحیت نشته چې دا بیا برقرار وساتي اسموټیک پرشر د ندی باندې اسموټیک پرشر پروتین سیوا شو یا چې مطلب فلوئید د ندی اسموټیک پرشر سیوا شو نو سیل بسې کې نه رپچر کې برست کې شو بکتیریا سیل بسې کې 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 یا دوی ما خبر دار چې کله سیلوال صحیح جوړ نشي دا سیلوال صحیح جوړ نشو دا بکتیریا سیل څه کې اټو لایسیس کې اټو لایسیس سیکریټ کې اټو لایسیس کې اټو لایسیس سیکریټ کې او هغه د وځي هم سیګي سیل برست کې سیل رپچر شي نو بکتیریا سیل رپچر شي او ګروت د هغه سٹاپ شو بکتیریا سیل کې نو بدی طریقہ باندې کوم مایکرو ارګانزم د پنسیلین एंटीबायोटिक सारा कंट्रोल कवर इशू और आला किल कवर इशू बस तुम का ख्याल करे चिमंगा एंटीबायोटिक और को बियो एंटीबायोटिक बावजूद द बैक्टीरिया द पेनिसिलिन को और को पेनिसिलिन एंटीबायोटिक और द हगी बावजूद द एंटीबायोटिक से पे ग्रोथ पे अवफल और इंफेक्शन से दे अगन सके न द अगी सो मैकेनिज्म दे द हगीला रेजिस्टेंस दे संग डेवलप द एंटीबायोटिक द बैक्टीरियल सेल रेजिस्टेंस संग डेवलप एंटीबायोटिक पर को असर न की बियो द पेनिसिलिन एंटीबायोटिक पर को असर न द टोलो योड़ा मने खबर दादा सी द बीटा लैक्टमेसिस द बीटा लैक्टेम रिंग के कंपदी एंटीबायोटिक के मौजूद है बीटा लैक्टेम रिंग کدا د دې کې خپل باندونه داسې برقرار وو داسې سټرکچر برقرار وو نو دا دې کې بکټیریل افیکټ کولای شي کدا رپچر شو دا باند مات شو دا رینګ باندې ختم شو نو به دا کړه نور روغي ټوټل کوم د دې ګیر چاپیرا سایډ چینج دی هغه موجود دی خو دا په دې کې خپل کار نشي کولای نو بکټیریا ریزیسټنس څنګه ډیولپ کوي بیټا لیکټامیز پروډوس کوي بیټا لیکټامیز انزایم دا لیکټامیز انزایم چې تل کې راځي او دا باند د دې ته دامه کوي بیټا لیکټیم رینګ خلاصو بیټا لیکټیم رینګ خلاصو د دې صلاحیت خلاصو چې بکټیریا سایډل افیکټ شو دویما پکې دار او خاص کر په ګرام نیگیټیو بکټیریا کې هغه وی په ګرام نیگیټیو بکټیریا کې دا سایټوپلازم دی د دې کې چې سیل میمبرین دی دلتا پیریپلازم ایکسپریس دے باہر لیو پوری سیکرائڈ لیا دے او دلتا کی سیشے دے دا سیلوال دا سیلوال پا دے لیو پوری سیکرائڈ لیا دے دلتا پورین پورین پروٹین دی پورین او آگا سکی دا انٹیبائیٹک کیا رو دا دی مٹیریل چکم دی آگا سیلتا دن نا رکھنی سلتا دن رابلی نو چکل ریزیسٹن دیولپ کی دی سلو کی دی دا پوری نو بند کی دا پوری نو بند شی پوری نو بند شی پینسیلین دن انٹی بائیٹک سیدیا با دن سلتا نشی دا سلتا زکا چی دا لیر مکراس لی دا لیم پولی سکرائیڈ دا حقیقا بعد بجی دا مطلب دن رازی پر دامنی گی دیو بیٹی کی علاقا دن نسل بل دارے چی ای پلکس پر کے موجود ای پلکس دارے چی دا حضی سارا مرٹیریل بہم دا ان پلکس شو ان پلکس ای پلکس پر کے موجود ای پلکس ای پلکس پر کے موجود کسا پرس پر پینیسیلین را دن نم شو پینیسیلین انٹیبائیٹک را دن نم شو
دلته ای پلکس موجود دی پاغی ونی جیسے کی باہر تا ہوگا سی ای پلکس وان یو کوئی راگ دی دینا دلتا کسو پاس کراگلی ہوئی نوگا سکی پاغی ونی باہر تا ہوگا سی نو پاغی وجہ ونی دی ریزیسٹنس ڈیولپ کری ایل پلکس یا ای پلکس پم پم دا بگوز دی دریم دا خبره ده په بکټیریا سیل ده دې کې جینټیک مټیریل ته نه وړي د دې جینټیک مټیریل پر اساس کدا سیل رپچر شو یا چې نو څه د دې ډیویژن کې نو د دې نه اکثر د سیل کې دا یو نه دی پلازما چې کوم کوم یو ټوکر د جینټیک مټیریل نه اگر د لښ په دې کې دا جین موجود دی چې هغه د دې د کوم ترانسکرپټیډیز انزایم دی د دې بل یو ورجن چې موږ د سیمپل متول شي بل یو ورجن بل قسم چې دی هغه ولې چې دی موجود دی بکټیریل سیل دا دی ورکر دی دا جدا شو دا د تطور ته پرسته بل بکټیریا سیل نه هغه هغه دی ورکی دا چې دی د هغه جریډ مټیریل سره یو ځای شي دی دا جی دی ولا په اړه بیر ریزیسټنس نه دا جی دی ولا دا دی ورکی دا دی ورکی دا دی ورکی او کم ترانسپورټ پی بی بی والا مټیریال چې کوم دی هغه الټر پی پی بی بی والا مټیریال دی واه پی بی بی پنسیلین بایندینګ پروټین کم چې زمو سره پنسیلین بیا عمل دی هغه پی بی بی زمو سره دته د ترانسپورټایډیز انزایم په شکل دی نو دا بس چې مخې د خپل شی بدل دی لاولنې پر اساس هغه داسې پدیش کړل دا پی بی بی ته جو ترانسپورټایډیز انزایم دی پی بی پنسیلین بایندینګ پروټین ترانسپورټایډیز انزایم دا دی هیڅ شو او پنسیلین ولا سټرکچر څه دی هغه پدیش باندې د دې سره به کولیو شالې وځي دا پنسیلین دی پرسته دا پنسیلین وګورئ دا پلازما دوا غوښتم د سټلو په دې شی کې هغه پی بي بي جوړ کړو نو د دې باندې سټرکچر دې دا په دې باندې نشي راځي دې په یو سایډ باندې عمل نشي کولای چې دې په یو سایډ باندې عمل نشي کولای نو موجود دي ډیوایډ موجود دي خو د هغه د کارز کم اکټیو سایډ ته هغه باندې عمل نشي کولای نو ورته دې خپل کراس لینک دې به قرار ساتي مټیریال ګروث په کیږي په دې دریو طریقو باندې د سیل کې ریزیسټنس د بکټیریال سیل ریزیسټنس ډیولاپ کوي اوس دا ریزیسټنس خو ډیر کام نه دی دې ته وګورو بیټا لکټامیز کله چې موږ پنسیلین ورکو او بکټیریال سره دا چل کې بیټا لکټامیز پروډوس کوي بیټا لکټامیز پروډوس کوي دا لري ماته یې زموږ پنسیلین ورا د سکار د هغینا د بچاګي لپاره موږ څه چلو شو زمو سره نور بل څه سم انټي بایوټکس هغه استعمال د دې سره په کمبینیشن د پنسیلین سره په کمبینیشن هغه کوم دي زمو سره بیټا لکټامیز انټیبیټر ټیک دیس کې د بیټا لکټامیز انزایم چې کوم دي پرسکار دا زمو سره هغه دی بیټا لکټامیز انټي بکټیریال بکټیروسایډل افیکټ پر نشو دی ځکه کتاب باندې نو څه چې د موږ سره بیټا لکټامیز انهیبیټر نور ډرګز هغه د دې سره پنسیلین سره باز پنسیلین سره موږ کمبینیشن کې ورکو هغه نو هغه انهیبیټر راشي د دې په اکټیو سایډ کې دا په سر دی هغه اکټیو سایډ کې دا باندې
پدی باندې کی د دې تراونی سو ویکټیریل سیل بیٹا لیکټیمیز سیګریټ کړی دی په دغه سره بیٹا لیکټیمیز انهیبیټر ډیوایډینګ موږ ورکو پر اس کاغذ تر سیګی دی لیول نه کیږي دا موږ ورکو دا را دې بیٹا سنت ریکینس او دای په چلته دی د بیٹا لیکټیمیز انسیلین ډیوایډینګ کې پوندی دی نه ایبر اسی هغه ټرانس پپټایډیز انزایم چې موږ ایکسپلین کوو په هغه وګینی پپټایډیز پپټایډیز باغی مکین سبسٹریٹ کولا ایک کیو سائٹ سے باغی مانی مکین بلاک پیٹ اور ٹرانس پیپٹائیڈیشن کم پنکشن دے دی ٹرانس پیپٹائیڈیشن انزائن ٹرانس پیپٹائیڈیشن یا کراس لنکیج اگا بس ٹاپ کی اگا سٹاپ کی سٹاپ کو سیلوال کی جگہ صحیح نجوڑی نو سجل بکی سیل رب چاہے رب چاہے या द ऑस्मोटिक हम तो जो एक्सप्लेन को ऑस्मोटिक प्रेशर का वाली या ऑटोलाइसिस जिकल ब्यूटीरिया सेल के जब मेरा सिल्वान सेल जोड़ ले शी ब्यूटीरिया सेल ऑटोलाइसिस सिगरेट के सेल बर्स्ट की रप्चर की नजर जल्दी वाली मानी सजर की ब्यूटीरिया सेल किल्स और ग्रोथ एंड हैबिटशिप ग्रोथ ना बल्कि द अगली सर्वाइवल हैबिटशिप सर्वाइवल की ना किल किल्स नजर का बताओ सॉरी बैक्टीरियोसाइडल एंटीबायोटिक बैक्टीरिया सेल से रप्चर के केनेगी नो बदल इस आवर में समझ सको ये बैक्टीरियोसाइडल पर देखिए कम कम ड्रग जिसमें सर क्लेवोलेरिक एसिड दी मार्केट से हम सर वे लोग दी बंद चीज़ है ना अगा दगा ना टेजो बेक्टम टेजोबेक्टम क्लेवोलेनिक एसिड और यो बदले एवोबेक्टम सल्बेक्टम सल्बेक्टम यदि कार से रहते हैं दाल के स्पेयर को जिधर बीटा लेक्टेमेस एंजाइम की निधि पे एक्टिव साइट मनी की अगबंद जगबंद की देना बाण निश्चित होगा ना बदी देखते हैं और पेनिसिलिन एंजाइम डिवाइड की थी अगबंद ट्रांसपेप्टाइडेस एक्टिव साइट कराशी और अगर ट्रांसपेप्टाइडेशन या क्रॉस लिंकेज के अलास्का नो बैक्टीरिया ना सेल ना गेयर चापेरा सेलवार चीज़ है बस नहीं जुड़ी